السلام علیکم اور کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے یہ رسا ہے وہ جو تو پتہ سے گزرا رہے ہوتے ہیں چکا چکو لندن تے دو سے دکان ہے تے اسا ماشاءاللہ بھی بنائی ہے دکان وچ دس سے اسا رب نے کھا ہوئے ٹھیک ہو پھر بغیر ٹائم تھی چکا ہے سکن ٹائم تھی نا پے شی ہو کے رنجا منٹ لا خیر کر چھا تے چاہیے کہ جو ٹھیک ہو خیریت ہے سچا ضرور سبسکرائب کر سو تے اور ان سب سے میں نو سب سے جس اللہ بس کی امن اللہ پاکستان زندہ باد ماشاء اللہ لسی بن گئی ہے چاہیے دوست بھی راہ لسی پینی ہے تو آ ونجو ماشاء اللہ ماشاء اللہ مزدار لسی بن گئی ہے چاہیے پینی ہے تو ماشاء اللہ حاضر ہے آ ونجو بسم اللہ کرے اکٹھے پینی ہے دہی بھی لسی بن گئی ہے